बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। पाकिस्तान की वजारत खजाना का वफ्द वाशिंगटन में IMF हुक्काम के साथ आज मुलाकात कर रहा है। एक ऐसे वक्त में कि जब माशी हालात की संगीनी में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता चला जा रहा है, मुल्क के बड़े बड़े शहरों में अमन व अमान की सूरत हाल अबतरी की इंतहाओं को छू रही है। महंगाई के मुजोर सैलाब को रोकने वाले खुद बंद खोले जा रहे हैं। बिजली, गैस की लोड शेडिंग और कीमतों में इजाफा, आटे, चीनी, चावल, घी और दूध जैसी ज़रूरी अशिया की खरीदारी आम आदमी की बिसात से बाहर निकलती जा रही है और मुतवस्सित तबके की एक बड़ी तादाद गुर्बत की लकीर से नीचे जा पहुंची है। इंतखाबात जीतने का मकसद अपने लिए इख्तियारात और मराद का हुसूल नहीं होता, बल्कि अवाम के मसाइब और मुश्किलात दूर करके ज़रूरियात ज़िंदगी, इंसाफ और बराबरी जैसी मराद देना होता है। अगर हम कुछ पाकिस्तान की माशी हालत के जो बाज़ इंडिकेटर्स हैं उनका अगर हम जायज़ा लें और हम आपको बताएं तो 1 अप्रैल 2011 को जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ, उससे 15% महंगाई में इजाफा हुआ। इसके साथ साथ इस साल गंदम की पैदावार 24 मिलियन टन से बढ़ जाएगी, लेकिन बदस्तूर अवाम के लिए इसकी कीमत ज़्यादा है। गन्ने की काश्त का 53 मिलियन टन का हदफ हासिल कर लिया गया, यानी चीनी बाहर से नहीं मंगवानी पड़ेगी, लेकिन कार्टेल्स एक बार फिर हरकत में आ गए हैं और चीनी की महंगाई में मसरूफ हैं। वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट करता है कि 30% पाकिस्तानी सिर्फ $1 रोजाना कमाते हैं, जिससे 3 वक्तों का खाना नामुमकिन हो गया है। इसके साथ साथ मुल्क की जो 80% आमदनी है, महज 20% आबादी के पास चली जाती है। और एक और जो इंकशाफ हुआ है उसमें कहा गया है कि 35% इजाफी टैक्स आम आदमी और गरीबों पर डाला गया, जबकि अमीर तबके को 18% टैक्सों से रिलीफ दिया गया है। ये हैं वो खौफनाक इशारे जो कि पाकिस्तान की मईशत के इस वक्त के यानी आज तक के इंडिकेटर्स हैं। आज पाकिस्तानी वफ्द IMF के हुक्काम से वाशिंगटन में भी मुलाकात कर रहा है। दूसरी जानिब हम इकोनॉमिक एमरजेंसी के दहाने पर खड़े हैं। किस तरफ हालात जाएंगे, यही है आज हमारे इस प्रोग्राम का मौजू, और इस पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के मुमताज़ माहिर माशियात और साबिक मुशीर ख़जाना जनाब डॉक्टर अशफाक हसन खान ने, जो इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा जनाब फरीद अहमद पराचा भी हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं, और कामिल अली आगा सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं। आप तमाम को मैं खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपसे हम शुरू करेंगे। डॉक्टर साहब, व्हाइट हाउस ने भी एक रिपोर्ट जारी की पाकिस्तान की जो माशी प्रोग्राम है या जो माशी परफॉर्मेंस है, कारकर्दगी है, उस हवाले से, और इस वक्त आज हम IMF से भी मुज़ाकरात कर रहे हैं। क्या लग रहा है आपको कि क्या मुस्तकबिल हो सकता है इस इकॉनमी का? थैंक यू। देखें, सिर्फ व्हाइट हाउस ने ही रिलीज़ नहीं किया है, ये गालिबन 6 अप्रैल को उन्होंने रिलीज़ किया था ये रिपोर्ट पाकिस्तान की मईशत पे, बल्कि IMF ने भी 2 दिन पहले ये इसको एक रिपोर्ट रिलीज़ की है जिसमें वही बातें हैं जो वाइट हाउस के रिपोर्ट के मुताबिक हैं। और ये बड़ा एक अजीब सा आप देखें कि जहां वाइट हाउस रिलीज़ हो रहा है, उसी पीरियड में IMF ने भी वही रिपोर्ट अपनी रिलीज़ की है, और बेसिकली उसमें नो कॉन्फिडेंस उन्होंने जाहिर किया है हुकूमत पे और हुकूमत की इकोनॉमिक टीम पे। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि दोनों रिपोर्ट इकट्ठे ऑलमोस्ट जारी हुए थे, लेकिन IMF ने अपने वेबसाइट पे उस वक्त डाला है जब पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना अपनी टीम के साथ वाशिंगटन की तरफ रवां दवा थे। यानी कि जब वो वाशिंगटन पहुंचे हैं तो वो IMF का जो नोट है उसने उनका इस्तकबाल किया, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जो भी थोड़ी बहुत रिफॉर्म्स लेट 2008 और 2009 में शुरू किया गया था, इस हुकूमत ने 2010 और 2011 में न सिर्फ उसको रिवर्स किया बल्कि रोल बैक कर दिया। बहुत सारे अहदाफ थे जो और मेजर्स लेने थे टैक्स रिफॉर्म के हवाले से, उसमें कोई प्रोग्रेस नहीं हुई है। इसी तरीके से पावर सेक्टर रिफॉर्म्स हैं, उसमें भी कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ। गवर्नमेंट ने एडिशनल टैक्स मेजर्स लिए हैं, ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। हमारे 2 पार्लियामेंटेरियन आपके साथ बैठे हुए हैं यहाँ। बहुत जमहूरियत की बातें की जाती हैं इस मुल्क में, जमहूरियत जमहूरियत जमहूरियत,
اور جمہوریت پارلیمنٹ رہتے ہوئے وہ ایک پریزیڈنٹ آف پاکستان کے آرڈیننس سے وہ ٹیکس لگایا جا رہا ہے. وہ کہاں ہے ممبر آف پارلیمنٹ؟ آج کیوں نہیں بولتے کہ جی ہم موجود ہیں اور آپ ٹیکس لگا رہے ہیں؟ تو کیا ایسی ضرورت ہے ایسی پارلیمنٹ کی کہ جب اگر صدر جو ہے وہ اپنے آرڈیننس کے ذریعے سے ٹیکس لگا دے؟ اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب لیکن اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ اس میں سے آہستہ آہستہ ختم کرتے چلے گئے. اسی نقطے کو ہم پوچھتے ہیں کامل علی آغا صاحب سے اور فرید پراچا صاحب سے بھی. جی کامل علی آغا صاحب، یہ ایک اہم سوال اٹھایا ہے ڈاکٹر صاحب نے کہ پارلیمنٹ موجود ہے لیکن ٹیکسز لگائے گئے ایک آرڈیننس کے ذریعے سے. دیکھیں جوید، اس میں کوئی شک نہیں، اور اس پہ ہم نے پروٹیسٹ بھی کیا ہے اور ہمارا پروٹیسٹ آن ریکارڈ ہے، اور ہم اس پہ ابھی اس اجلاس کے اندر جو ہے وہ اس کو زیر بحث بھی لانا چاہتے ہیں. بات یہ ہے کہ اصل جو حقائق ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ آئی ایم ایف جو ہے 2003 کے اندر اس سے جان چھڑا لی گئی. یہ تو پالیسیز ساری کی ساری حکومتی پالیسیاں ہوتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے جو ٹیکنوکریٹس ہیں یا ایکسپرٹیز ہیں، یہ ان کا کام ہے کہ وہ معیشت کو کس طرف لے جانا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف کو دوبارہ پاکستان میں لانا ہی سب سے بڑی غلطی تھی، اور میں جب قائد حزب اختلاف تھا تو میں نے اس بات پہ اتنا شدید احتجاج کیا تھا، اور میرے خیال میں کئی دن اس کے اوپر بحث ہوتی رہی، اور اس پہ بھی حکومت نے انڈرٹیکنگ دی کہ جی آئی ایم ایف کو مشروط لایا جائے گا. آپ کو یاد ہوگا، لیکن وہ شرائط کیا تھیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی ناکامی حکومت کی یہ ہے کہ انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو بھی معاہدہ کیا، جو ایگریمنٹ کیا، اس میں انہوں نے ٹیکس نیٹ کو بڑھانا تھا، لیکن انہوں نے آج تک ٹیکس نیٹ کو کیا بڑھانا تھا؟ یہ تو جو ٹیکسز لاگو تھے اور ٹیکس دہندگان تھے ان سے بھی ٹیکس وصولی میں ناکام رہے، اور یہ وہ ہدف پورے نہیں کر سکے جو انہوں نے اسرٹین کیے ہوئے تھے، جو انہوں نے طے کیا تھا کہ یہ ٹارگٹ ہم اچیو کریں گے. جو ٹیکس دہندگان ہیں اور جو نئے ٹیکس دہندہ جو ہے انہوں نے اضافہ کرنا تھا، وہ آج تک انہوں نے کوئی پالیسی وضع نہیں کی، اور یہ بری طرح ناکام ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ جو ہے پٹرول کو ایک میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکس کا ذریعہ بنایا گیا ہوا ہے کہ ہر 15 دن کے بعد یہ ٹیکس ایک نیا ٹیکس عوام کے اوپر لگا دیتے ہیں بذریعہ پیٹرولیم. اور پٹرول کی جو قیمتوں میں بڑھوتی ہے وہ اتنی بری طرح افیکٹ کرتی ہے عام چیزوں کے اوپر جو اشیاء ضروریہ ہیں اور ٹرانسپورٹیشن ہے. آپ نے دیکھا کہ آپ نے خود کہا کہ 15% یہ حالیہ اضافے سے 15% مہنگائی جو ہے وہ بڑھی ہے. تو یہ صورتحال ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کی جو اکنامک ٹیم ہے وہ بری طرح فلاپ ہو چکی ہے، اور حکومت کی کوئی توجہ نہیں ہے. ابھی بھی اگر آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں یہ، تو اس میں بھی وہ ظاہر ہے وہ کیا کہیں گے، وہ انہوں نے تو جو دیا ہے اس کو واپس لینا ہے بما سود کے. وہ مزید شرائط لاگو کریں گے. ٹھیک ہے کامل صاحب، پراچا صاحب کو بھی شامل کرتے ہیں. پراچا صاحب، آپ کی کیا رائے ہے؟ اب پھر آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں، وہ مزید شرائط عائد کرتے ہیں اور وہی زور اور بوجھ عوام پہ پڑتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاوید صاحب، یہ جو ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی اور کامل علی آغا صاحب نے بھی ایک تصویر پیش کی ہے اور یہ رپورٹوں کا ذکر کیا ہے، اسی دوران جو ہے وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی بھی ایک رپورٹ جو ہے وہ آئی ہے، اسی طرح ورلڈ فوڈ پروگرام کی بھی ہے اور اسٹیٹ بینک کی بھی ہے. اور یہ بات بالکل واضح ہے کہ اپنی تاریخ کا بدترین قرضہ، پاکستان کی تاریخ کا آئی ایم ایف سے بدترین شرائط کا قرضہ جو ہے وہ سب سے بڑے حجم کا وہ اس حکومت نے لیا ہے. ان شرائط کے اندر ڈرون حملے بھی شامل ہیں اور آپریشن بھی شامل ہیں، اور اس کی وجہ سے ہم یہاں پر ایک آگ اور خون سے گزر رہے ہیں. اور یہ ساری ان میں سے کوئی رپورٹ بھی نہ ہوتی ہے، جبکہ یہ واضح ہے کہ قرضوں کی معیشت ہے 11,000 ارب اس وقت تک ہمارے اندرونی و بیرونی قرضے پہنچ چکے ہیں. اور اس کے بعد یہ کہ یہاں کا غریب یہاں کے امیر کو پال رہا ہے.
اتنے ٹیکس ہیں وہ غریب آدمی پر عام آدمی پر لگ رہے ہیں. میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ان میں سے کوئی چیز بھی نہ ہوتی, کوئی بھی رپورٹ نہ ہوتی, تو جو عام آدمی پر بیت رہی ہے, جس طرح سے مہنگائی کی چکی کے اندر اسے پیسا جا رہا ہے, جس طرح سے عام آدمی کو کن چھری سے ذبح کیا جا رہا ہے, اور جس طرح سے ہر مہینے بجلی کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, اندھیرے بھی بڑھ رہے ہیں, لوڈ شیڈنگ بھی بڑھ رہی ہے, اور بجلی کے بل بھی بڑھ رہے ہیں. پراجا صاحب ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا. بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد کامل علی آغا, ڈاکٹر اشفاق حسن خان اور فرید پراچا صاحب ہمارے ساتھ ہیں.